बलूचिस्तान में वो जंग जारी है, मुझे डर है कि अगर वो जंग आपकी दहलीज पर पहुंच गई तो आप बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। वो जंग जो हम पर हावी की गई है, जहाँ पे हमारे बच्चे औरतें कोई भी महफूज नहीं है, कोई भी। आप सबको इस बात का अंदाजा है कि ईरान में जो लोग मरे उसकी लवाकिन यहाँ मौजूद है इस धरने में। वो भी रो रहे हैं कि हमारे बच्चों को मारा गया है, मगर इसका जवाब कौन देगा? क्या इस रियासत के पास इसका जवाब है? यही हम बताना चाहते हैं, यही हम पूरी दुनिया को दिखाना चाहते हैं। लेकिन देखिए तो सही, कहाँ है आपकी सो कॉल्ड मीडिया, कहाँ है आपकी सो कॉल्ड रियासत की मीडिया और उसकी मशीनरी? आए, हम आपको एक्सपोज करके दिखा रहे हैं, आपका काम आपको आसान करके दिखा रहे हैं कि ये है वो बलूचिस्तान। मगर आप क्या कर रहे हैं? वो 2 कदम पे वो जो सामने वाले बैठे हैं उनको कवरेज दे रहे हैं, लेकिन यहाँ पे जो हम बैठे हैं आप हमसे आंखें नहीं मिला सकते। आंखें मिलाने की जरूरत नहीं है आप लोगों में, इसी वजह से आप ये बातें कर रहे हैं। बस डरे उस दिन से कि जो जंग आप लोगों ने बलूचिस्तान की सरजमीन पर हावी की है ना, वो जंग आपके घरों तक ना पहुंचे, वो जंग आपकी दहलीजों तक ना पहुंचे। जब बलोचों के 3 महीने के बच्चे भी आपके बमबारियों से मरते हैं, 3 महीने के बच्चे। और अफसोस, बेजमीरी का मकाम, तो शर्म आनी चाहिए तुम लोगों को कि तुम लोग इस पर सेलिब्रेशंस कर रहे हो, खुशी मना रहे हो कि आपके नंबर 1 एजेंसी और आर्मी के मिसाइल से मारने वाला जो बच्चा है वो 3 महीने का बच्चा है। खुशी मनानी चाहिए आप लोगों को। ये आपके एज अ कौम आपकी पस्तगी का इजहार करता है कि आप लोग कितना पस्ता सोच रखते हो और इंसानियत के लिहाज से आप लोग कितने पस्ते हो। 3 महीने का बच्चा, उसकी पहचान बलोच तो नहीं थी ना, उसको भी मारा गया। क्या है कि इस 3 महीने के बच्चे पर जो है ना, आप सब लोगों को शर्म नहीं आनी चाहिए थी? उसके बाद भी हमसे पूछा जाता है कि आप लोग किस लिए यहाँ बैठे हो? हम आपकी रियासत की तमाम तर मजालिम को एक्सपोज करने के लिए बैठे हैं, करते रहेंगे। और मैं बखुदा कहती हूँ कि ये लोग यहाँ से चले भी जाए ना, और भी आएंगे, आते रहेंगे। हमने आपकी तारीख में ना जाकर बलोचों की तारीख देखे, आपकी तारीख में धोखा लिखा है और हमारी तारीख में कुर्बानी। आपने बंगालियों को धोखा दिया, आपने सिंधियों को धोखा दिया, आपने पश्तूनों को धोखा दिया, आपने बलोचों को धोखा दिया, और हमारी तारीख कुर्बानियों से बड़ी पड़ी है। हमने कुर्बानी दी है, और आज लाखों की तादाद में जो बच्चे निकले हैं ना बलूचिस्तान में, हमने उनको अपना पैगाम पहुंचा दिया है। ये विटनेस है ये सारे लोग। बलोच नस्ल कुशी की जारी वो पॉलिसी है जिसके खिलाफ हम लोग यहाँ बैठे हैं। इसका मैं यही कहना चाहूंगी कि दोनों अतराफ औरतें और बच्चों को निशाना बनाया गया है। दोनों अतराफ में दोनों वो कुव्वतें हैं जो औरतों और बच्चों को मारने पर मुबारकबादियां दे रही हैं। कल जब बच्चों को मारा गया तो मुबारकबादियां दी गई, और आज भी वो बच्चों को मारने पर शाबाशियां बटोरी जा रही हैं कि आप जो है ना ईरान को शाबाशियां दे या ईरान आपके पाकिस्तान को शाबाशियां दे। तो ये वही जारी नस्ल कुशी है जिसके खिलाफ हम लोग यहाँ बैठे हैं, और हम मुतालबा करते हैं कि अपने फेक सिक्योरिटी के नाम पर मासूम बच्चों के कत्लेआम बंद की जाए, बच्चों का कत्लेआम बंद किया जाए। वो बच्चे जो शायद जिंदगी के अभी पहले स्टेज पर भी नहीं थे, उनको पता भी नहीं था, आप उन पर हमला करके अपने कौन सी सिक्योरिटी का तहफ़्फ़ुज़ करना चाहते हैं। हमारी ये तहरीक 23 नवंबर को बलूचिस्तान के ज़िले केच से शुरू हुई। शहीद बालाज की मारवा अदालत कत्ल के खिलाफ ये धरना 5 दिसंबर तक तुर्बत शहीद फिदा चौक तुर्बत में जारी रहा, जबकि इस तहरीक के दूसरे मरहले में एक लॉन्ग मार्च का आगाज़ किया गया। 6 दिसंबर को तुर्बत से लॉन्ग मार्च रवाना हुई और बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से होते हुए 20 दिसंबर को इस्लामाबाद पहुंचा, और 2 दिन इस्लामाबाद के जेलों में गुजारने के बाद 24 दिसंबर से ये धरना इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने जारी है। इस्लामाबाद में लॉन्ग मार्च के मुतालबात पर संजीदगी से अमल करने के लिए रियासत को 1 हफ्ते की मोहलत दी गई थी, लेकिन इस पूरे दौरानिये में रियासत ने संजीदगी का मुजाहरा नहीं किया, जिसके बाद इस तहरीक के तीसरे मरहले का ऐलान किया गया। तहरीक के तीसरे मरहले में हमने बलूचिस्तान समेत मुल्क भर में एहतजाज का ऐलान किया था, जिसमें गुज़श्ता 10 दिनों में 50 से ज़ायद गाँव और शहरों में एहतजाजी मुजाहरे, रैलियां और धरने किए गए, जिसमें मल्लीर, लियारी, हबचौकी, विंदर, गड्डानी, हुत्तल, जाऊ, आवारान, मशके, गिरेशा, नाल, भड, ओरनाच, खुजदार, करख, सूराब, कलात, मुंगचर, मस्तुंग, कोयटा, तुर्बत, पंजगूर, दश्त, कुंडाने दश्त, बालीचा, तोम, मन, गवादर, कुलदान, जीवनी, पसनी, ओरमाड़ा, सुरबंदन, बेसेमा, नाग, खारान, दालबंदीन, यकमच, ब्रापचा, नौकुंडी, चेतर,
واشک، چاغی، نوشکی، ڈاڈر، نصیر آباد، سبی، کھولو، بارکان اور تونسا شریف شامل ہے، جہاں تفتان بارڈر کا بھی ذکر کرتی ہوں جو لوگوں نے مسلسل بند کر رکھا تھا۔ صرف 10 دنوں میں ان 50 شہروں میں لاکھوں لوگ سڑکوں پر نکل آئے تھے، جن میں اکثریت کی تعداد خواتین تھی۔ ہم سمجھتے ہیں کہ بلوچ نسل کشی اور ریاستی مظالم کے خلاف لاکھوں لوگوں کا سڑکوں پر آنا اس تحریک کے حق میں ایک عوامی ریفرنڈم ہے۔ اس تحریک کی کال پر صرف ایک علاقے اور ایک ریجن سے نہیں بلکہ ملیر، کراچی سے لے کر تونسا شریف تک لوگ رضاکارانہ بنیادوں پر اپنے گھروں سے نکل رہے ہیں اور اس تحریک کا حصہ بن رہے ہیں، جو خود اس بات کا ثبوت ہے بلوچ نسل کشی کا مسئلہ کتنا حقیقی مسئلہ ہے اور یہ تحریک کس قدر عوامی تحریک ہے۔ قابل احترام صحافی حضرات، جیسا کہ آپ سب کے علم میں ہے، اس تحریک کی بنیاد بلوچ نسل کشی اور ریاستی مظالم جیسے انتہائی سنگین مسائل ہیں، اور اس تحریک کے مطالبات بھی اپنے آپ میں مدلل اور زمینی حقائق کے عین مطابق ہے، لیکن آپ صحافی حضرات اس امر کے چشمدید گواہ ہیں کہ اس پرامن عوامی تحریک کے حوالے سے ریاست کے رویے اور اقدامات شروع دن سے کس قدر جارحانہ اور پرتشدد اور انوس تھے۔ ہم نے گزشتہ 4 پریس کانفرنسز میں ریاست کے جارحانہ رویے اور پرتشدد اقدامات کے بارے میں تفصیل سے بات کی تھی، اور اس پورے دورانیے میں ریاست کے رویے اور پرتشدد اقدامات میں کمی کے بجائے مزید تیزی آئی ہے۔ جیسا کہ اس تحریک کے شروع دن سے جہاں جہاں ہمارا لانگ مارچ گزرا اور اس تحریک کی حمایت میں جہاں جہاں احتجاج ہوئے، ان میں تقریباً 15 شہروں ملیر، نال، غزدار، لیاری، تونسا شریف، ڈی جی خان، گوادر، گریشا، کولو، بارکان، اب خیرپور، ماڑی پور، ڈی آئی خان اور اسلام آباد میں اس تحریک کے رہنماؤں سمیت سینکڑوں شرکا کے خلاف 20 سے زائد FIR درج کیے گئے ہیں۔ حالانکہ آپ صحافی برادری اور پورا ملک اس بات کی گواہ ہے کہ جہاں جہاں سے یہ لانگ مارچ گزرا اور جہاں جہاں اس کی حمایت میں مظاہرے ہوئے، وہاں ایک گملہ بھی نہیں ٹوٹا ہے۔ جبکہ ہمارے اس پورے تحریک کے دوران تحریک کے رہنماؤں، ہمدردوں اور شرکا کو گرفتاریوں کا سامنا ہے، جس میں سب سے پہلے جب لانگ مارچ کے پرامن شرکا اسلام آباد پہنچے تو ان پر تشدد کے بعد 300 کے قریب شرکا کو گرفتار کیا گیا، جس میں خواتین، بچے اور بزرگ اور طلباء بھی شامل تھے، جبکہ ڈی جی خان، تونسا شریف اور لیاری میں اس تحریک کے حق میں ہونے والے احتجاج میں شریک درجنوں شرکا کو گرفتار کیا گیا تھا۔ اس لانگ مارچ میں شریک ہمارے دوستوں اور ان کے خاندان شروع دن سے پروفائلنگ اور ہراسمنٹ کا سامنا کر رہے، جس میں ان کی ویڈیوز اور تصاویر بنائے جا رہے ہیں، جبکہ لانگ مارچ میں شریک جبری گمشدگی کے شکار افراد کی لواحقین کے گھروں میں چاپے مارے جا رہے ہیں اور انہیں فون کر کے مختلف طریقوں سے دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ اس کے علاوہ ہم بلوچستان سے ڈیتھ اسکواڈز کے خاتمے کا مطالبہ کر رہے ہیں، لیکن حکومت بلوچستان اور وفاقی حکومت نے ڈیتھ اسکواڈز کے لوگوں پر مشتمل گروہ کا ایک احتجاجی کیمپ ہمارے دھرنے کے بالکل سامنے لگایا ہے، جس کے ذریعے آئے روز ہمیں ہراساں کیا جا رہا ہے۔ جبکہ اس پورے تحریک کے دوران پاکستان کے مین اسٹریم میڈیا نے ہمارے کیمپ کا مکمل طور پر میڈیا بلیک آؤٹ کیا ہوا ہے، حالانکہ یہ ملکی تاریخ کی سب سے بڑی پرامن تحریک میں سے ایک ہے جس میں لاکھوں لوگ شامل ہیں، لیکن مین اسٹریم میڈیا نے دانستہ طور پر ہماری تحریک کی میڈیا بلیک آؤٹ جاری رکھی ہوئی ہے، جبکہ ہماری پورے تحریک کا میڈیا ٹرائل کیا جا رہا ہے، جس میں سب سے اہم نقطہ نگراں وزیر اعظم نے پریس کانفرنس کر کے جبری گمشدگیوں کے شکار افراد کو دہشت گرد قرار دیا اور ان کے لواحقین کی توہین کی گئی، جبکہ بلوچستان کے نگراں وزیر اطلاعات نے مجھ سمیت پورے تحریک کے خلاف متعدد پریس کانفرنس کیے، جس میں ہم پر جھوٹے اور سنگین قسم کے الزامات عائد کیے گئے اور ہمیں دھمکیاں بھی دی گئی۔ اس کے علاوہ ایک ٹی وی اینکر پرسن نے باقاعدہ ہماری تحریک اور مجھ سمیت ہمارے دیگر ساتھیوں کے خلاف باقاعدہ جھوٹ پر مبنی مہم چلائی اور سوشل میڈیا کے ذریعے ہمیں مسلسل ہراساں بھی کیا جا رہا ہے، جبکہ ہماری تحریک کی بنیادی مطالبات میں جبری گمشدگیوں کا خاتمہ ہے اور جبری گمشدگیوں کے خلاف صرف بلوچ نہیں بلکہ پشتون، سندھی، مہاجر، شیعہ، کشمیری، گلگتی، سرائکی اور پنجابی کے ساتھ ساتھ دنیا کے انسان دوست لوگ بھی اس غیر انسانی عمل کو روکنے کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں اور اس انسان دشمن پالیسی اور عمل کے خاتمے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود بلوچستان میں جبری گمشدگیاں اور ماورائے عدالت قتل بدستور جاری ہے اور ہماری اس تحریک کے دوران متعدد لوگوں کو جبری طور پر گمشدہ کیا گیا ہے۔ اور کل بلوچستان کے علاقے اتل میں کوسٹ گارڈز نے ایک گاڑی پر فائرنگ کی اور اس گاڑی کے ڈرائیور کو قتل کیا، جس کی سنوائی نہ ہو سکی اور انصاف کے دروازے اب بھی بلوچ لوگوں کے لیے بند کر دیے گئے ہیں۔ ہم یہ کہنے میں حق بجانب ہے کہ ریاست
ریاستی پوری مشینری بلوچ نسل کش پالیسیوں میں براہ راست ملوث ہے اور مظلوم قوموں کی تاریخ میں ایسی نسل کش پالیسیوں کا خاتمہ عوامی قوت سے ممکن پایا ہے اور بلوچ عوام ان پالیسیوں کے خلاف متحد ہے، جس کا عملی اظہار اس تحریک کے تیسرے فیز میں لاکھوں کی تعداد میں بلوچ عوام نے سڑکوں پر نکل کر کیا ہے۔ معزز صافی حضرات، جیسا کہ آپ کے علم میں ہوگا کہ بلوچستان ایک جنگ زدہ خطہ ہے جہاں روز بلوچ بچے، عورتیں، بوڑھے، جوان ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں۔ عالم ایران نے بلوچستان کے علاقے پنجگور میں میزائل اور ڈرون حملے کیے جہاں 2 معصوم بچے شہید ہوئے، اور اس کے بعد آج صبح مغربی ایران کے زیر انتظام بلوچستان میں متعدد مقامات شمیسر، عقیاباد، اورنگ اور دیگر میں ریاست پاکستان نے بمباری کر کے عام آبادی کو نشانہ بنایا، جس کے نتیجے میں تاحال 10 کے قریب افراد جاں بحق ہونے کی اطلاعات ہے، جن میں اکثریت خواتین اور بچوں کی ہے۔ یہ بمباری گولڈ سمڈ لائن کے دونوں اطراف بلوچ نسل کشی کی واضح عکاسی کرتی ہے۔ بلوچستان میں ہمارے لیے ایک الگ ہی غیر انسانی قانون لاگو کی گئی ہے، جو بولے گا وہ مارا جائے گا یا غائب کیا جائے گا، لیکن اب ایسا ہم ہونے نہیں دیں گے۔ اس تحریک کا ایک مقصد یہی بھی ہے کہ ہم اس ریاست اور اس کے تمام اداروں کو یہ بتا سکیں کہ ریاست بھلے ہی ہمیں انسان نہ سمجھے، لیکن ہمارا سرمایہ ہمارے لوگ ہیں اور وہ زمین ہے جس پر ہم صدیوں سے رہ رہے ہیں۔ ہم اپنے بلوچ عوام اور اپنے سرزمین کو ریاستی درندگی اور لوٹ مار کا نشانہ نہیں بننے دیں گے۔ ہم پورے منظم عوامی قوت کے ساتھ اپنے قوم کی نسل کشی کے خلاف ڈٹ کر کھڑے ہیں اور آخری دم تک کھڑے رہیں گے۔ تم تشدد کرو گے، ہم اس سے زیادہ ابھر کر آئیں گے۔ اس کے علاوہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اسلام آباد انتظامیہ کے واضح طور پر ہمارے پرامن احتجاج کے ساتھ تعاون کرنے کا حکم دیا تھا، اور اسلام آباد انتظامیہ سے ہم نے ہمارے دھرنے کے مد مقابل لگایا گیا سرکاری کیمپ میں خطرناک پروفیشنل کلرز کی موجودگی کے سبب سیکیورٹی خدشات کا اظہار کیا تھا، لیکن اسلام آباد انتظامیہ اس پر خطر نوید کو نظر انداز کرتے ہوئے اور اس کے علاوہ ہمیں وہاں سے مختلف طریقوں سے ہراساں کرنے کے حوالے سے بھی اسلام آباد انتظامیہ کو آگاہ کیا گیا، لیکن انتظامیہ نے سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کیا، جس کے سبب دھرنے میں شریک خواتین، بچے اور بزرگ ذہنی اذیت کا شکار ہے۔ ہمارے پرامن تحریک کے خلاف یہ صرف ریاستی پرتشدد اقدامات اور غیر سنجیدہ رویے کے چیدہ نکات ہے۔ اگر ہم تمام پہلوؤں پر بات کریں تو شاید یہ پورا دن بھی اس کے لیے کم پڑ جائے گا۔ معزز صافی حضرات، جیسا کہ ہم ذکر کر چکے ہیں کہ بلوچ نسل کشی کے خلاف جاری اس تحریک کے اپنے تیسرے مرحلے میں ہے، جہاں ملک بھر میں احتجاجی مظاہرے جاری ہے، اور اس کے ساتھ یہاں اس دھرنے میں روزانہ کی بنیاد پر بلوچستان بھر سے جبری گمشدگیوں کے شکار افراد کے لواحقین آ رہے ہیں اور اس کا حصہ ہو رہے ہیں، اور یہاں ان کے پیاروں کی جبری گمشدگیوں کے کیس کو بین الاقوامی قانون کے تحت رجسٹر کیے جا رہے ہیں، جبکہ آج ہم اس پریس کانفرنس کی توسط سے بلوچ نسل کشی کے خلاف جاری اس تحریک کو جاری رکھنے کا اعلان کرتے ہیں، جس میں اس تحریک کے تیسرے فیز جہاں ملک بھر میں احتجاجی مظاہرے جاری ہونے کے ساتھ ساتھ اب اس تحریک کے چوتھے فیز کا اعلان کرتے ہیں، جس میں ملکی اور بین الاقوامی سطح پر بلوچ نسل کشی اور بلوچستان میں ریاستی ظلم اور جبر کے خلاف آگاہی مہم چلائی جائے گی۔ اس آگاہی مہم میں ہم اسلام آباد کے مختلف سیکٹرز میں وزٹ کر کے گھر گھر آگاہی مہم چلائیں گے اور اسلام آباد کے عوام کو ہمارے ساتھ ہونے والے ریاستی مظالم، جبر اور بربریت کی حقیقت سے آگاہ کریں گے، اور اسی تسلسل کو جاری رکھتے ہوئے 21 دسمبر کو تمام مظلوم اقوام کا ایک بین الاقوامی کانفرنس کا بھی انعقاد کریں گے۔ آخر میں ہم ایک بار پھر اس پریس کانفرنس کے ذریعے سے ریاست کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ یہ ایک پرامن احتجاجی تحریک ہے، اپنے مطالبات کے تسلیم ہونے تک ہر صورت جاری رہے گی، جس کے لیے ہم ہر طرح کے سخت حالات کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہے۔ اب یہ امر ریاست کی سنجیدگی پر منحصر ہے کہ وہ اس تحریک کو کتنا طول دینا چاہتی ہے، اور مذاکرات کی طرف سب سے پہلا قدم بالاج بلوچ سمیت عطا اللہ بلوچ کے قاتلوں کو فوری سزا اور اس تحریک سے جڑے ہوئے ہر فیملی کے بچوں کی بازیابی شامل ہے۔ آخر میں پھر سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اس تحریک سے جڑے کسی بھی شخص یا اس تحریک کے دوران اگر کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ پیش آئے تو اس کی تمام تر ذمہ داری ریاست اور اس کے ادارے پر عائد ہوگی۔ تھینک یو۔ لوگ بہت سارے پوچھ رہے ہیں کہ آپ پاکستان میں بیٹھ کے یو این سے کیوں مطالبہ کر رہے ہو، اور پاکستان میں جو یہ کل ڈرائیور شہید ہو گیا، پنجگور میں جو حملے ہو گئے، ان کے بارے میں پاکستان میں جو کل ڈرائیور شہید ہوا ہے اسے مارا کس نے ہے؟ انہی کے خلاف تو ہم یہاں بیٹھے ہیں نا۔ ریاستی جبر ہے، ریاست براہ راست مار رہی ہے،
इसलिए हम यूएन के पास जाना चाहते हैं। कल रियासती इदारों ने डायरेक्ट हिट किया है उस बंदे को। उनकी उम्मीद में हम यहाँ बैठेंगे कि वो हमारे पास आएंगे, उनसे तो कोई उम्मीद नहीं है ना, उन्होंने डायरेक्ट फायर किया है। डॉक्टर साहब ये बताइएगा, ये जो आपने ईरान वाली हमलों की बात की, इसको किस तनाजुर में देख रहे हैं कि दोनों तरफ आपने बलोच का हवाला दिया? देख मैं बिल्कुल आपके सवाल का मैं जवाब दूंगा। जैश उल अदल का आप नाम लें या कोई दूसरे तहरीकों का, कल जब ईरान ने हिट किया है उसने बजाय कहा है कि मैंने जैश उल अदल के एक ठिकाने को मारा है, उसके बंदे को मारा है, लेकिन 3 साल का एक बच्चा भी मरा है, दूसरे की उम्र 4 है। ये खवातीन, ये तो कॉमन सेंस है, किसी को अब ये तस्वीरें दिखाएं आपको वो क्लियर करेगा कि 3 साल का बच्चा किसी तहरीक का नहीं है, ये कॉमन सेंस है। आज पाकिस्तान ने भी जो जवाबी कार्रवाई की है उसने फिर हमें मारा है। पाकिस्तान ने इसने जो मिसाइल फेंका है उसमें फिर एक 3 माह का बच्चा है, दूसरा उससे बड़ा है, एक 2 साल का है, उनकी लाशें आप देखिए, हम बच्चों को जब बांधते हैं ना, एक खातून है जो इस घर की है, बज़ाहिर उस मर्द को, अगर वो मर्द तो हर वक्त वहाँ घूमते रहते हैं ना, बाजारों में होते, अगर आपको उन्हें पकड़ना है तो इनसे कोई यहाँ पे हम इनकारी नहीं है कि आप किसी को ना पकड़ें, लेकिन औरतों और उन बच्चों को मारना ये खुली दहशतगर्दी है। अच्छा, ये तुम हैरान है, दोनों मुल्कों की जंग है, आर्मी वाले बॉर्डर में, मैं खुद बॉर्डर एरिया का हूँ, वहाँ एक साथ दोनों बैठ के चाय पीते हैं, अभी भी पी रहे होंगे, अगर कोई वहाँ पे छुपा के वीडियो भेज देना, अभी भी वो एक दूसरे के साथ बैठ के चाय पी रहे हैं। ये उस तरफ मिसाइल फायर करके बलोच को मार दे, वो इस तरफ फिर इनको मार दे। अच्छा, इस्लामाबाद में आज मैं घूम रहा हूँ, जहाँ दो लोगों को देखता हूँ वो नाच रहे हैं कि ईरान ने बदला ले लिया। बखुदा हम दिल में रो रहे हैं, खुदा की कसम। आज वो एक होटल के सामने बैठे हुए तो सारे वीडियो कॉल के ईरान को बदला दे दिया, ईरान को बदला दे दिया। इतना गुस्सा आया ना कि आप यकीन नहीं कर सकते हैं। ईरान ने किसको बदला दे दिया? आपने उनको मारा, वहाँ भी बलोच मरे, यहाँ भी। हाँ, अगर ये जंग इस्लामाबाद और तेहरान के दरमियान होती, यहाँ एक दूसरे के ऊपर मिसाइल गिरते, तो हम समझते कि ये बिल्कुल 2 मुल्कों की जंग है, लेकिन इस वक्त ये डायरेक्ट बलोचों को हिट कर रहे हैं, वो भी और ये भी। असल में मसला ये है कि आप के लोग जो है ना जंग से बहुत दूर है। ये जंग जो हम पर आवी की गई है बलूचिस्तान पर, बलोच पर, वो काफ़ी अरसे की जंग है जिस पर हम बात कर रहे हैं, जिस पर हमने 56 डे से बात कर रहे हैं कि बलूचिस्तान में पाकिस्तान डायरेक्ट फौज कुशी कर रही है, बच्चों को मार रही है, और उन बच्चों के मारने पर जश्न मनाया जाता है।